ونسلم على سيدنا محمد رسوله النبي الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله مولانا العظيم. محترم مشائخ علماء کرام و معزز خواتین و حضرات، اللہ رب العزت کا فضل و کرم اور اس کا احسان و انعام ہے کہ ہم اس کی توفیق سے آج درس قرآن کی 23rd نشست میں حاضر ہیں. سورہ فاتحہ کے بیان کے ضمن میں آج کی گفتگو کا جو موضوع ہمارے پیش نظر ہے وہ ہے اللہ اور بندے کا پنج جہتی تعلق، اللہ اور بندے کا پنج جہتی تعلق. اس موضوع کے حوالے سے آج ہم انشاءاللہ تعالی سورہ فاتحہ کا جائزہ لیں گے. سورہ فاتحہ اپنے دیگر مضامین اور مطالب و معارف کے علاوہ اس امر پر بھی روشنی ڈالتی ہے کہ بندے کا اللہ سے کس نوعیت کا تعلق ہے. اگر سورہ فاتحہ کے اسلوب کو اور اول سے آخر تک اس کے پورے نفس مضمون کو بنظر غائر دیکھا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ سورہ فاتحہ بندے کے اللہ رب العزت کے ساتھ پانچ قسم کے تعلق کا ذکر کرتی ہے. کتنی قسموں کے ذکر تعلق کا؟ پانچ اقسام کا تعلق ہے جس کو سورہ فاتحہ بندے اور اللہ کے درمیان بیان کرتا ہے. یہی وجہ ہے کہ سورہ فاتحہ کے شروع میں یعنی پہلی 3 آیتوں میں اللہ رب العزت نے اپنے 5 اسماء بیان فرمائے. کتنے اسماء بیان فرمائے؟ 5. ان 3 آیتوں میں الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، یہ 3 آیتیں ہیں. اور ان میں کتنے اسماء اللہ رب العزت نے اپنے بیان فرمائے؟ 5. پہلا اسم اللہ، دوسرا اسم رب، تیسرا اسم رحمان، چوتھا رحیم، اور پانچواں مالک. سو ان 3 آیتوں میں اللہ کے 5 اسماء کا بیان ہونا اس امر پہ دلالت کرتا ہے کہ بندے کا اپنے مولا سے 5 قسموں کا تعلق ہے. اب تعلق کی وہ 5 قسمیں کیا ہیں؟ میں پہلے اجمالاً ان کا ذکر بھی کر لوں اور پھر ہم اسماء الہیہ اور ان 5 اقسام کے تعلق میں سے ہر 2 کے درمیان نسبت کو بیان کریں.
جیسے اسماء پانچ آپ جان چکے، اسی طرح بندے کے وہ تعلق جو اللہ سے قائم ہوتے ہیں وہ بھی یہ ہیں. پہلا ہے تعلق عبادت، دوسرا ہے تعلق استعانت، تیسرا ہے تعلق ہدایت، چوتھا ہے تعلق استقامت، پانچواں ہے تعلق نعمت. سورہ فاتحہ کی کل سات آیتیں ہیں. کتنی آیتیں ہیں؟ سات. پہلی تین آیتوں میں اللہ کے پانچ نام مذکور ہیں اور پچھلی چار آیتوں میں بندے کے پانچ تعلق مذکور. یہ ہے اس نقطہ نظر سے سورہ فاتحہ کے مضمون کا خلاصہ. سب سے پہلے جب ہم سورہ فاتحہ کے پہلے لفظ پر نظر ڈالتے ہیں تو ارشاد ہوتا ہے الحمدللہ. ساری تعریف یا تمام خوبیاں اللہ کے لیے. اس آیت کریمہ سے اللہ کے پہلے نام کی خبر ملی، اور یہ نام اللہ رب العزت کی صفت الوہیت پر دلالت کرتا ہے. اس کی صفت الوہیت یعنی اس کے الہ ہونے، اس کے معبود ہونے کی صفت پر دلالت کرتا. لفظ اللہ بتاتا ہے کہ وہ تمہارا مالک، الہ ہے، معبود ہے. اور اس کے ساتھ بندے کا جو تعلق قائم ہوتا ہے اس کا بیان ہے ایاک نعبد. ایاک نعبد یعنی مالک یوم الدین تک تو اللہ کے نام بیان ہوئے، اب اگلی آیت سے بندے کا ذکر شروع ہو رہا ہے. تو جس طرح اللہ کے ذکر کا پہلا لفظ اس کی صفت الوہیت کو بیان کرتا ہے، اسی طرح بندوں کے ذکر کا پہلا بیان ایاک نعبد، ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، یہ بندے کے پہلے تعلق کو واضح کرتا ہے کہ بندے کا پہلا تعلق اپنے مولا کے ساتھ کیا ہے. ادھر فرمایا اللہ کی پہلی شان کیا ہے کہ وہ اللہ ہے، وہ معبود ہے، وہ پرستش کے لائق ہے، وہ الہ ہے، یہ اس کی پہلی شان. اور ادھر بندے کی پہلی شان کیا ہے؟ ایاک نعبد، کہ میرے مولا ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں. اللہ کی پہلی صفت الوہیت تھی اور بندے کا پہلا تعلق تعلق عبادت، تعلق بندگی. گویا بندہ اگر اللہ سے تعلق قائم کرنا چاہے اور اس کی شان الوہیت کا دامن تھامنا چاہے تو اس کا راستہ عبادت، اس کا راستہ عبادت. سمجھ لیجئے کہ اگر بندہ چاہے کہ میں اپنے مولا کے دامن الوہیت کو تھام لوں، اس کے دامن الوہیت سے وابستہ ہو جاؤں اور اس کے چشمے الوہیت کا فیض پاؤں، تو اسے چاہیے کہ وہ اللہ سے تعلق عبادت قائم کرے، اللہ کی بارگاہ میں جھک جائے، سجدے کرے، رکوع کرے، قیام کرے، دست بستہ کھڑا ہو اور حالت عبادت میں اسے پکارے. کہ عبادت کا تعلق جتنا پختہ ہوتا جائے گا الوہیت کا دامن اتنا قریب ہوتا جائے گا. تو اللہ تعالی اپنی صفت الوہیت کے اعتبار سے اس بات کا مستحق ہے کہ بندہ اس کی عبادت کرے، اور بندہ اپنی صفت عبودیت کے اعتبار سے اس بات کا پابند ہے کہ وہ اس کی بندگی کرے، فقط اس کی بندگی کرے. اس کی الوہیت چاہتی ہے کہ بندے کی جبین میری بارگاہ میں جھکے، اور بندے کی عبودیت تقاضا کرتی ہے کہ وہ گلے میں ہر گھڑی اس کی بندگی کا ثوب ڈالے رکھے.
اس لیے بندگان خدا کو تلقین کی گئی کہ بندو جب تم اپنے مولا کو پکارو تعلق جوڑنے کی خاطر تو سب سے پہلے اپنے تعلق عبادت و عبودیت کا ذکر کرو, کہو ایاک نعبد باری تعالی ہم تو فقط تیرے بندے, ہم تو فقط تیرے بندے ہیں اور تیری عبادت کرتے. تو اس حصہ آیت سے یہ پتا چلا کہ بندہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے کہ باری تعالی ہم فقط تیری عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ اللہ صرف تو, اللہ صرف تو ہے اور تاج الوہیت تیرے سر قدرت پر لگا ہے, تاج الوہیت صرف تجھے سزاوار ہے کیونکہ الوہیت فقط تیری شان ہے, اس لیے ہمارا عبادت کرنا بھی فقط تیرے لیے. ایاک نعبد کا اعلان اللہ کی صفت الوہیت کے مقابلے میں بندے کا اظہار بندگی ہے. اور حضرات محترم یہ اللہ سے بندے کا پہلا تعلق ہے. کون سا تعلق؟ پہلا تعلق, تعلق عبادت. اسی طرح اب سورہ فاتحہ کی پہلی آیت کے اگلے حصے پر آ جائیے. فرمایا الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں اور خوبیاں اس اللہ کے لیے جو سارے جہانوں کا رب, سارے جہانوں کا رب لغت میں اسے کہا جاتا ہے جو رفتہ رفتہ آہستہ آہستہ کسی ادنا کو اعلیٰ بنا دے, آہستہ آہستہ کسی ادنا کو اعلیٰ بنا دے, پست کو بالا بنا دے, نیچے پڑے ہوئے کو کمال تک پہنچا دے. یہی پالنا ہے. یہی کیا ہے بھائی؟ کمزور کو طاقتور بنا دیا تو اسی کو پالنا کہتے ہیں, اور حاجت مند کو مستغنی بنا دیا اسی کو پرورش کہتے ہیں, چھوٹے کو بڑا بنا دیا اسی کو پالنا اور پرورش کہا جاتا ہے. فرمایا رب العالمین کہ وہ سارے جہانوں کو پالنے والا ہے, سارے جہانوں کو پالنے والا ہے. یہ ہے لغت میں معنی. سو اللہ کی صفت ربوبیت اس امر کا تقاضا کرتی ہے کہ وہ ہر مخلوق کو تدریجن یعنی درجہ بدرجہ اس کے نقطۂ کمال تک پہنچا دے, ہر ایک کو درجہ بدرجہ اس کے نقطۂ کمال تک پہنچا دے. یہ اس کی ربوبیت کا تقاضا ہے. اور دوستو یہی حقیقی مدد ہے انسان کے لیے. مدد کیا ہے؟ کہ جس کمال کے حصول کے لیے کسی کو پیدا کیا گیا وہ اس کمال کو پانے کے لائق ہو جائے اور اس کمال کو پہنچ جائے تو اس سے بہتر مدد اور کیا ہو سکتی ہے بھائی؟ جس کمال کو آپ پانا چاہتے وہ علمی کمال ہے, وہ جسمانی طاقت کا کمال ہے, وہ مال و زر کا کمال ہے, وہ اخلاق و روحانیت کا کمال ہے, وہ کثرت اولاد کا کمال ہے, جو بھی عزت اور جاہ و منصب کا کمال ہے, الغرض جس کمال کو بھی آپ پانا چاہتے ہیں اگر آپ کو رفتہ رفتہ بلند کرتے کرتے اس کمال تک پہنچا دیا جائے تو اس سے بڑی بھی کوئی مدد ہو سکتی؟ بولیے نا, نہیں ہو سکتی. تو کیا معنی ہوا؟ اللہ کی ربوبیت اس بات کا نام ہے کہ بندے کو حقیقی, بندے کی حقیقی مدد فرمائے. اللہ کی ربوبیت اس بات کا نام ہے کہ بندے کی حقیقی مدد فرمائے اور اسے اصل مراد عطا کرے. یہ ہے اللہ کی شان ربوبیت, یہ دوسرا نام ہے. اور ادھر بندے کا دوسرا تعلق سن لیجئے, آگے چلیے. ایاک نعبد کے بعد حکم ہوا بندے تو کہ ایاک نستعین, اے اللہ ہم فقط تجھ ہی سے مدد چاہتے, تجھ ہی سے مدد چاہتے. اللہ کے بعد اپنا دوسرا نام بتایا کہ میں رب یعنی حقیقی مدد کرنے والا, حقیقی مراد تک پہنچانے والا, اصل کمال کو تمہیں دینے والا,
ادھر فرمایا کہ میں رب ہوں تاکہ پتا چلے کہ اصل مدد کا چشمہ میری شان ربوبیت سے پھوٹ رہا ہے. ادھر بندے سے کہا کہ بندے اب تو دوسرا تعلق مجھ سے قائم کرنا چاہتا ہے تو میری بالگاہ میں گڑ گڑا کر التجا کری یا نستعین. باری تعالیٰ اگر اصل اور حقیقی مدد تو کرنے والا ہے تو ہم مدد چاہنے والے بھی فقط کچھ ہیں. ایاک نستعین, ہم فقط تیری ہی عبادت کرتے اور تجھ ہی سے مدد چاہتے. گویا ادھر اس نے اپنی شان ربوبیت کو بیان کیا, ادھر بندے کے دوسرے تعلق کو بیان کیا. یہ ہے تعلق استعانت. تعلق باری تعالی کا پہلا اسم اللہ تھا, بندے کا پہلا تعلق عبادت کا قائم ہو گیا. باری تعالی کا دوسرا اسم رب تھا, بندے کا دوسرا تعلق استعانت کا قائم ہو گیا. اس کے بعد تیسرا اسم الہی بیان فرمایا الرحمن, وہ نہایت رحم فرمانے والا, نہایت مہربانی فرمانے والا. تو رحمان کے معنی میں جو رنگ غالب ہے وہ دنیا میں ہر ایک پر مہربانی فرمانا. رحمان میں کیا رنگ غالب ہے؟ دنیا میں, اس دنیا میں ہر ایک پر نہایت مہربانی فرمانا, یہ مفہوم لفظ رحمان میں غالب ہے. یعنی وہ رحمت جو رحمان سے نکلتی اس میں دنیا میں ہر کس و ناکس پر نہایت مہربانی فرمانے کا معنی غالب. تو فرمایا کہ وہ رحمان ہے, یعنی دنیا میں ہر کسی پر نہایت مہربانی فرماتا. مہربانی کیا ہوتی؟ مہربانی ہوتی ہے ہر شخص کی ضرورت کو پورا کر دینا, یہ نہایت مہربانی. ہر کسی کی ضرورت کو پورا کر دینا نہایت مہربانی. اگر کسی کی ضرورت ہی پوری نہ کی جائے تو پھر مہربانی کیا ہوئی؟ اور جو جو جس کی ضرورت ہے وہ پوری کر دی جائے تو پھر اس کے علاوہ مہربانی باقی کیا ہے؟ تو نہایت مہربانی کیا ہے؟ ہر ضرورت کا پوری کر دینا اس دنیا میں. اور دوستو دنیا میں ہر شخص کی سب سے بڑی ضرورت کیا ہے؟ کہ اسے سیدھی ہدایت مل جائے, اسے صحیح ہدایت مل جائے. انسان گمراہیوں میں بھٹک رہا ہے, ضلالتوں میں بھٹک رہا ہے. کبھی نفس گمراہ کرتا ہے, کبھی خواہش جاہ و منصب گمراہ کرتی ہے, کبھی مال و دولت کی خواہش گمراہ کرتی ہے, کبھی بیوی بچوں کی محبت گمراہ کرتی, کبھی دنیا کے حرص و لالچ گمراہ کرتے, کبھی مادیت گمراہ کرتی. الغرض طرح طرح کے فتنے دنیا میں, شیطانی فتنے اور نفس پرستی کے فتنے اس دنیا میں انسان کو گمراہ کرنے پر تلے. اور انسان کی سب سے بڑی ضرورت یہ ہے کہ وہ بھٹکنے سے بچ جائے, وہ بہکنے سے بچ جائے, تباہی و ہلاکت سے بچ جائے, اور ہر قدم پر اسے ہدایت ملے, ہر قدم پر اسے سیدھی راہ ملے, تاکہ وہ منزل مراد کو پا سکے, منزل مقصود کو پا سکے. تو منزل مقصود مل جائے اسی کو ہدایت کہتے ہیں, منزل مقصود مل جائے اسی کو ہدایت کہتے ہیں. اور ہدایت دنیا میں ہر شخص کی سب سے بڑی ضرورت ہے. اور سب سے بڑی مہربانی یہ ہے کہ اس کی ضرورت کو پورا کیا جائے. ادھر فرمایا الرحمن, کہ اس دنیا میں اللہ ہر ایک پر بہت بڑا مہربان ہے. ادھر فرمایا بندے میری شان رحمانیت ہے, یہ تیسرا نام ہے. اگر تو مجھ سے اب تیسرا تعلق قائم کرنا چاہتا ہے تو تو میری بارگاہ میں لجاجت کے ساتھ عرض کر اس دینا, باری تعالیٰ ہمیں منزل مقصود کی ہدایت عطا کر, ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے. اس کا نام اللہ تھا, بندے کے تعلق عبادت نے اس کی الوہیت کا دامن تھام لیا. اس کا نام رب تھا, بندے کے دوسرے تعلق استعانت نے اس کا دامن ربوبیت تھام لیا. پھر اس کا نام رحمان تھا, اور بندے کے تعلق طلب ہدایت نے
اس کے دامن رحمانیت کو تھام لیا. تو دوستو اللہ کے الوہیت کے دامن کو تھامنا چاہتے ہو تو عبادت کی راہ اپناؤ. اللہ کے دامن ربوبیت کو تھامنا چاہتے ہو تو استعانت کی راہ اپناؤ. اللہ کے دامن رحمانیت کو تھامنا چاہتے ہو تو طلب ہدایت کی راہ کو اپناؤ. یہ سورت منزل بھی بتا رہی ہے, اس منزل کو جانے والا راستہ بھی بتا رہا ہے. اگر پھر بھی ہم منزلیں اپنے طور پر متعین کرتے پھریں یا منزل اس سے پوچھیں مگر راستے اپنے بناتے پھریں تو یہ ہماری اپنی تباہی ہے. اس کا تو اتنا کرم ہے کہ اس نے منزل بھی بتا دی, اس کو جانے والا راستہ بھی بتا دی. اس کے بعد فرمایا تعلق کی تیسری نوعیت کو بیان کرنے کے بعد کہ اب اس کا ایک چوتھا نام بھی, اور وہ ہے رحیم. کیا نام ہے؟ رحیم. اور رحیم کی جو رحمت ہے اس میں آخرت کے لطف و کرم کا غلبہ. رحمان کی رحمت میں دنیاوی عنایتوں کا غلبہ اور رحیم کی رحمت میں آخرت کے کرم کا غلبہ. اس میں آخرت کی رحمت کا رنگ نمایاں ہے, زیادہ نمایاں رنگ آخرت کی رحمت. تو دوستو آخرت کی رحمت کسے ملتی؟ آخرت کی رحمت کسے ملتی؟ بھٹک جانے والے کو ملتی ہے یا استقامت پر قائم رہنے والے کو ملتی ہے؟ جو اللہ کی راہ میں استقامت سے چلتا ہے, پختگی سے چلتا ہے, بغیر ڈگمگائے ثابت قدمی سے چلتا ہے. الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا. اللہ کا نام لینا اور پھر خواہشات نفسانی کے ہاتھوں بہک جانا یہ آخرت کی رحمت تک نہیں پہنچاتا. آخرت کی رحمت تک وہ نام پہنچاتا ہے کہ وہ لوگ جو کہیں ہمارا رب اللہ ہے اور پھر پختگی سے اسے تھام لیں, تم مستقام, پھر استقامت والے بن جائیں, مصائب و آلام کی آندیاں چلیں, مشکلات کی, دشواریوں کی, مخالفتوں کی, مخاصمتوں کی, رکاوٹیں, سازشیں, سب کچھ دنیا میں رکاوٹ بنے. شرق سے غرب تک پوری دنیا مخالفت پر اتر آئے, عدالتوں پر اتر آئے, مصائب و علام کی آندیاں قدموں کو ڈگمگانے پر تل جائیں اور ہزاروں الجھنیں زندگی میں درپیش ہوں, ظاہری نعمتیں لٹتی نظر آئیں, انسان خود کو تنہا پائے, ہر کسی کو دشمن پائے, باد مخالف کی ہوائیں تیز کھڑی ہو جائیں, آندیاں چل پڑے, چکر چل پڑے, طوفانوں میں انسان گر جائے, مگر جب وہ کہہ چکا کہ میں رب اللہ ہے دنیا ساری مخالف ہو جائے لیکن اپنے اللہ کا دامن آپ سے نہ چھوڑے, اس کی رحمت کا توکل اور یقین کبھی کم نہ ہونے پائے, تو آخرت کی رحمت انہیں ملتی ہے جو استقامت والے ہوتے ہیں. جو استقامت والے ہوتے ہیں. ادھر فرمایا میرا چوتھا نام ہے رحیم, اور فرمایا بندے اگر میری رحیمیت سے تعلق قائم کرنا ہے تو پھر یوں عرض کر اہدنا الصراط المستقیم. اے اللہ ہمیں اس راہ کی ہدایت دے جو راہ استقامت والی ہے, جو راہ پختگی والی سیدھی راہ ہے, جو بغیر انسان کے ڈگمگائے اسے پکڑ کر منزل مقصود تک پہنچانے والی. اللہ کی شان رحیمیت سے تعلق قائم کرنا ہے تو پھر استقامت کی راہ کو اپنایا جائے, استقامت کی راہ کو اپنایا جائے. اس لیے فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر, قسم ہے زمانے کی کہ انسان خسارے میں ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور انہوں نے اپنے آپ کو عمل صالح کے نور سے آراستہ کیا اور پھر حق کا نام لیا, حق کا دامن تھاما, وتواصوا بالصبر, اور حق کا دامن تھام کر صبر کی راہ پر چل گئے, یعنی استقامت والے بن گئے. یہ چوتھا تعلق استقامت.
پھر پانچواں نام اللہ کا کیا ہے؟ مالک یوم الدین، وہ مالک ہے یوم جزا کا، جزا و سزا کے دن کا مالک. ادھر اس کی شان مالکیت کا ذکر ہے، اور یوم جزا کیا ہے؟ یہ اطاعت گزاروں کو نعمتیں دینے کا اور باغیوں پر غضب اور غیر کھانے کا دن. جو اطاعت گزار ہوں گے انہیں جزا نعمت دی جائے گی، جو سرکش و باغی ہوں گے وہ اللہ کے غضب کا شکار ہوں گے. یہ ہے اس کا مالک ہونا. ادھر شان مالکیت کو بیان کیا، ادھر کہا بندے اگر میرے دامن مالکیت کو تھامنا چاہتا ہے تو پھر مجھ سے تعلق طلب نعمت قائم کر. فرمایا صراط الذین انعمت علیہم، باری تعالیٰ ان بندوں کا راہ دکھا جن پر تو نے نعمت کی، جن پر تو نے انعام کیا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، یعنی مالک یوم الدین میں کیا چیزیں شامل ہیں؟ جزا بھی شامل ہے اور سزا بھی شامل ہے. جزا نعمت ہے، سزا غضب ہے. جزا کیا ہے؟ نعمت. سزا کیا ہے؟ اللہ کا غضب ہے. تو ذرا دیکھیے قرآن کے اسلوب کی عظمت کا بھی حال دیکھیے. کاش ہم اس انداز سے غرق ہو کر اللہ کے کلام کے معارف کو سمجھتے. ادھر فرمایا میں مالک ہوں جزا کا بھی سزا کا بھی، ادھر فرمایا چونکہ میری مالکیت کی شانیں دو ہیں، کسی کو جزا دیتا ہوں کسی کو سزا دیتا ہوں. جزا والوں کو نعمت دیتا ہوں، سزا والوں پر غضب کرتا ہوں. ادھر فرمایا کہ میرے بندے بھی دو ہیں، الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. کچھ بندے وہ ہیں جن پر میری نعمتوں کی بارش ہوتی ہے، کچھ وہ ہیں جو اپنی بدبختی کے باعث غضب یافتہ ہو جاتے ہیں. تو بندے اگر میرے دامن مالکیت کو تھامنا چاہتے ہو تو مجھ سے طلب نعمت کا تعلق قائم کرو، مجھ سے میرے غضب سے پرہیز مانگنے کا تعلق قائم کرو. تو اس کا نام اللہ تھا، بندے کو تعلق عبادت کا سبق دیا. اس کا نام رب تھا، بندے کو تعلق استعانت کا سبق دیا. اس کا نام رحمان تھا، بندے کو طلب ہدایت کا سبق دیا. اس کا نام رحیم تھا، بندے کو اللہ رب العزت نے طلب استقامت کا سبق دیا. اس کا نام مالک تھا، بندے کو طلب نعمت کا سبق دیا. دوستو جب اللہ کے ان پانچ ناموں کے حوالے جنہیں ہم اسماء خمسہ کہہ رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں؟ اسماء خمسہ. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے درس میں ہم نے سورہ فاتحہ کے حوالے سے اللہ کے 12 نام بیان کیے، یاد ہے یا نہیں؟ اللہ کے 12 نام یعنی 12 صفتیں بیان کی تھی، اور بندے کی بھی 12 صفتیں بیان کی تھی، اور ہر صفت کا اللہ کا بندے کی صفت کے ساتھ ایک تعلق. وہ مضمون جدا تھا، آج کا مضمون جدا. آج بندے کا مقام بندگی پانے کے لیے یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ وہ مقام بندگی کس طرح پائے. بندے اگر تو اللہ کی بارگاہ میں مقام بندگی پانا چاہتا ہے تو اپنی شخصیت کو، کہ سارے گوشوں کو اللہ کے ساتھ پانچ تعلقوں کے ساتھ باندھ لے، پانچ تعلق استوار کر لے. اگر انسان کی شخصیت کے پانچوں گوشے اللہ کی ذات کے ساتھ پانچوں تعلقات قائم کر لے، اور ہر گوشائے شخصیت انسان اللہ کے تعلق کے نور سے روشن ہو جائے، انسانی شخصیت کا ہر کونا اللہ کے تعلق کی رونق سے آراستہ ہو جائے، تو بندہ بندہ بن جاتا ہے، انسان بندہ بن جاتا ہے. پھر وہ فقط عبد نہیں رہتا، عبد ہو جاتا ہے، اسے مقام بندگی مل جاتا. جب تک تعلق جڑا نہ تھا وہ فقط نام کا بندہ تھا، جب سب تعلق جڑ گئے وہ فقط بندہ نہ رہا، اس کا بندہ ہو گیا، اس کا بندہ ہو گیا. اب وہ کہنے لگ گیا کہ یہ میرا بندہ ہے.
اب وہ اپنے سے پہلے اپنی طرف سے کہتا تھا کہ میں تیرا بندہ ہوں، میں تیرا بندہ ہوں. یہ احساس بھی بڑی بات ہے. لیکن دوستو، جب شخصیت کے پانچوں گوشے، پانچوں تعلقات کے ڈوروں سے اس کے ساتھ جڑ گئے، تو اب وہ کہنے لگ گیا کہ دیکھو یہ میرا بندہ ہے، دیکھو یہ میرا بندہ ہے. کتنا فرق ہے. عاشق کہتا پھرے کہ محبوب میں تیرا ہوں. جن کے یہ تعلق اللہ سے قائم ہو جاتے ہیں تو ہر تعلق سے ایک حلاوت ملتی، ہر تعلق سے ایک. دوستو، جب ہر تعلق کا چراغ روشن ہو جاتا ہے، جب ہر تعلق کا چراغ، تعلق عبادت کا چراغ بھی جل گیا، تعلق سیانت کا چراغ بھی من میں جل جائے. لیکن کاش ہمیں من کی بھی تو خبر ہو. ہم تو ابھی تن کی پرستش سے فارغ نہیں ہوئے. اندر کا بت، انا کا بت، فرعونیت کا بت، اسے اندر جھوٹا خدا بنائے بیٹھے جب تک اس ظالم بت کو توڑو گے نہیں اور من میں اس تعلق کے چراغ جلاؤ گے، تو پھر ہو کا رنگ کیسے آئے گا؟ یہ جس کا ذکر ہو رہا ہے، یہ ہو کا رنگ دیا جا رہا ہے. صبغت اللہ، اللہ کا رنگ چڑھایا جا رہا ہے. دوستو، جب عبادت کا چراغ بھی روشن ہو جائے، استعانت کا چراغ بھی روشن ہو جائے، ہدایت کا چراغ بھی روشن ہو جائے، استقامت کا چراغ بھی روشن ہو جائے، طلب نعمت کا چراغ بھی روشن ہو جائے، ارے ایک جگہ ایک چراغ جل جائے تو اندھیرا نہیں رہتا، اور اللہ کے تعلق کے پانچ چراغ جل جائے تو کہاں اندھیرا رہ جائے. پھر اندھیرا کہاں رہ جائے گا؟ پھر اندر بھی نور ہوگا، باہر بھی نور ہوگا، پھر سب نور ہی نور ہوگا، کیونکہ اس کے تعلق کے پانچ چراغ جل گئے. بس اس تعلق کے چراغ جلا کر دیکھو، اور پھر جب ہر تعلق کی ڈوری ملتی ہے تو ایک خاص لذت ملتی ہے. عبادت کی ایک خاص لذت ہے، عبادت کی ایک خاص لذت ہے، استعانت کی ایک اور لذت ہے، طلب ہدایت کی اور لذت ہے. بھائی دوستو، یہ جدا جدا پھل ہیں، اور ہر پھل کا ذائقہ جدا، ہر پھل کا ذائقہ. عبادت کی لذت میں کیا بیان کر سکتا ہوں. جنہیں یہ نصیب ہوا تعلق وہی جانتے ہیں کہ لذت کیا. استعانت کی بھی لذت ہے، طلب ہدایت کی بھی ایک لذت ہے، طلب استقامت کی بھی ایک لذت ہے، اس کی نعمت کی بھی ایک لذت ہے. جب ساری لذتیں مل جاتی تو پھر اسے پتہ چلتا ہے کہ بندگی کیا ہے. ہم بندگی کچھ اور سمجھے پھرتے ہیں. اقبال سے پوچھو کہ بندگی کیا ہے، وہ کہتا ہے کہ متائے بے بہا ہے، درد و سوز آرزو مندی، مقام بندگی دے کر نلو شان خدا بندی. جنہیں بندگی مل جاتی ہے وہ شان خدا بندی نہیں چاہتے، وہ شان خدا بندی نہیں چاہتے، تو بندگی پر خانے ہوتے. اس لیے کہ اس کا جدا نظارہ، ایسا نظارہ ہے کہ پھر بندہ کہتا ہے تیری دنیا جہان مرغ ماہی، تیری دنیا جہان مرغ ماہی، اور میری دنیا پگانے صبح گاہی. آئے آئے، میری دنیا پگانے صبح گاہی. ارے مرغ ماہی کا جہان اس کی دنیا ہے، اور آہ ساری اور گریہ بتا رونے سونے کا جہان میری دنیا ہے. اب ان دو جہانوں کو کیسے ایک جیسا کہا جائے؟ تیری دنیا میں میں محکوم و مجبور، باری تعالیٰ تیری دنیا میں میں محکوم و مجبور، اور میری دنیا میں تیری بادشاہ. بندے کی دنیا میں وہ بادشاہ ہو جاتا، ساری دنیا جب اسی کی بادشاہی ہوتی ہے تو دنیا کی بادشاہیاں پھر بندے کی ہو جاتی. من اطاع اللہ اطاعہ کل شے، جو اللہ کی بندگی کرتا ہے، اطاعت کرتا ہے، کائنات کی ہر شے پھر اس کی اطاعت کرتا ہے. جب بندہ بندہ ہو جاتا ہے تو ہر شے اس کے لیے جھک جاتی ہے. بس بندے، تو اس لیے شکوا کرتا ہے کہ تو نے اس کا بندہ ہو کر نہیں دیکھا. نہ تو زمین کے لیے ہے نہ آسمان کے لیے، جہاں ہے تیرے لیے،
تو نہیں جہاں کے، اور کافر کی یہ پہچان کہ آفاق میں گم ہے، اور مومن کی یہ پہچان کہ گم اس میں ہے آفاق. یہ جو دنیا کے پیچھے مارے مارے پھرتے ہیں یہ علامات کفر میں سے ہے، اور جو اللہ کے بندے ہو جاتے ہیں دنیا ان کے پیچھے ماری ماری نظام ہی بدل جاتا ہے، شب و روز بدل جاتے ہیں، زندگی کی سمت بدل جاتی ہے. ایک شخص حضرت خواجہ اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیارت کے لیے آیا. جب جنگل میں پہنچا تو دیکھا کہ کافی بڑا ریبر ہے بھیڑ بکریوں کا، اور ایک بہت بڑا بھیڑیا ان بکریوں کی حفاظت کر رہا، بکریوں کا پہرا دے رہا. وہ یہ ماجرا دیکھ کر حیران ہو گیا. پھر اس نے دیکھا دریا کے کنارے ایک پریشان بالوں والا شخص عبادت میں مصروف ہے، نوافل پڑھ رہا. اس نے شکل دیکھی پہچان گیا کہ یہی ہو گیا کہ کرنی. جب وہ سلام پھیر کر فارغ ہوئے حضرت اویس نے پوچھا بھائی کس لیے آئے ہو؟ ظاہر بولا حضرت آنے کا مقصد تو بعد میں بیان کروں گا، پہلے تو یہ عقدہ حل کر دیں کہ آج تک تو یہ سنتے آئے تھے کہ بھیڑیے بکریوں کو کھا جاتے ہیں، اور آج زندگی میں پہلی بار یہ دیکھا ہے کہ بھیڑیا بکریوں کا پہرا دے رہا، یہ ماجرا کیا؟ آپ نے فرمایا نادان بات بڑی آسان، جو اس کا ہو جائے اس کی ہر شے اسی کی ہو جاتی ہے. بات بڑی آسان، جو اس کا ہو جائے آپ بھائی ہر شے اسی کی ہے نا، ہر شے اسی کی ہے. جو اس کا ہو جائے وہ اپنی ہر شے کو اس کا کر دے گا. من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کا ہو گیا اللہ اس کا ہو گیا. جب اللہ بندے کا ہو جاتا ہے تو باقی کیا شے رہ گئی؟ تو مرض یہ کر رہا تھا کہ جو شخص الوہیت کی شان سے تعلق قائم کرتا ہے تو فیضان الوہیت کے چشمے سے، فیضان الوہیت کے چشمے سے جب بندے کو فیض ملتا ہے تو فیضان الوہیت اپنے پرتو سے بندے کو یکتا روزگار کر دیتا ہے. پانچوں تعلق سے جدا فیض ملتا ہے، ہر تعلق سے جدا فیض ملتا ہے. جب اس کی ذات الوہیت سے بندے کا گوشہ استوار ہو تو فیضان الوہیت بندے کو یکتا روزگار کر دیتا ہے، جگانہ روزگار کر دیتا ہے. جب اللہ کے فیضان ربوبیت کا فیض ملتا ہے تو وہ فیض بندے کو منتہا کمال پر پہنچا دیتا ہے، بندے کو باکمال کر دیتا ہے. جب اس کے فیضان رحمانیت کے چشمے سے فیض آتا ہے تو بندہ دنیا میں باقی اور مستغنی ہو جاتا ہے، بے نیاز ہو جاتا ہے، بڑے بڑے حاکموں کی پرواہ نہیں کرتا، جاد حکمرانوں کی پرواہ نہیں کرتا. مالدار اہل ثروت مال و دولت ان کے گھر کی باندھی ہو لیکن اس کی نگاہ حرص کی لالچ ایک لمحے کر لیے ان کی طرف نہیں اٹھتی، بڑے بڑے فرعون اس کی نگاہ میں ایک ذرہ ناچیز سے بھی کم تر ہوتے. وہ بندہ اللہ کے لیے محتاج ہوتا ہے اور اس کے ہر خیر کے لیے مستغنی ہوتا ہے، اور جسے دیکھو وہ دنیا داروں کے پیچھے مارے مارے پھرتا ہو، وہ وزارتوں کے پیچھے، عمارتوں کے پیچھے، حکمرانوں کے پیچھے، اہل ثروت کے پیچھے، اہل دنیا کے پیچھے جو مارا مارا پھرتا ہو، سمجھ لو کہ یہ خدا کی شان رحمانیت سے واقف نہیں ہے. اس کا تعلق اس کی بارگاہ کے در سے قائم نہیں ہوا، اس لیے مارا مارا پھرتا ہے. اگر اس کے در سے شناسا ہو جاتا، اس کے دامن رحمانیت سے وابستہ ہو جاتا اور اس کی بندگی کا شوق گلے میں ڈال لیتا تو فقط اسی کے پیچھے ہوتا، کسی غیر کے پیچھے نہ ہوتا. اور جب اللہ سے فیضان رحیمیت ملتا، فیضان رحیمیت ملتا یعنی یہ تو پھر استغنا ایسا ہوتا ہے کہ ایک اللہ کے بندے کی بارگاہ میں بہت بڑا حکمران گیا. یہ فقط ایک نقطہ سمجھا رہا ہوں، ورنہ اہل اللہ کے حال مختلف تقاضوں کے پیش نظر جدا جدا ہوتے. اللہ کی بارگاہ کا ایک برگزیدہ بندہ اپنے گھر میں ہے، وقت کا بہت بڑا حکمران ان سے ملنے کے لیے گیا، دروازے پر پہنچا، اندر اطلاع بھیجی
کہ بادشاہ وقت ملنے کے لیے آیا ہے. اس درویش نے پیغام بھیجا کہ میں مصروف ہوں, مل نہیں سکتا. پیغام آیا مصروف ہوں, مل نہیں سکتا. بادشاہ نے واپسی جواب بھیجا کہ جا کے کہہ دو یا قرآن میں آپ نے یہ نہیں پڑھا وہ اولی الامر منکم, کہ جو تمہارے حکمران ہوں ان کی بھی بات مانو. اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم, اللہ کا حکم مانو, اللہ کے رسول کا حکم مانو اور جو تمہارے میں حکمران ہیں ان کا. اس نے یہ آیت پڑھ کے بھیجی کہ آپ نے یہ نہیں پڑھا. اس درویش نے جواب بھیجا کہ اس آیت میں تین حکم ہیں, اللہ کا حکم مانو, رسول کا مانو اور بادشاہ کا جو تم میں ہے ان کا مانو. فرما کے بھیجا کہ اے بادشاہ وقت, جان لے کہ ابھی تو میں اللہ کے حکم سے فارغ نہیں ہوا, ابھی تو میں اللہ کے حکم کو ماننے سے فارغ نہیں ہوا اور رسول کے حکم کے سامنے شرمسار ہوں اور تیرے حکم کی طرف آنے کا وقت نہیں. یعنی جو اللہ کا ہو جاتا ہے پھر وہ ہر شے کو بھول جاتا ہے. میں نے آپ کو یہ ایک گر ایک نقطہ ایک اصول عرض کر دیا, اس لیے عرض کر دیا کہ ہم لوگوں نے دین کی تبلیغ کا بیڑا اٹھانے والوں, دین کی اشاعت کا بیڑا اٹھانے والوں نے اور منبر و محراب کو سنبھال کر اللہ اور اللہ کے رسول کا نام بلند کرنے والوں نے الا ماشاء اللہ دنیا پرستی کی حد کر دی ہے. ہم ٹکے ٹکے کے مفاد کی خاطر دنیا والوں کے پیچھے پیچھے مارے مارے ہیں. اس سے بڑی ذلت ایک دیندار کے لیے اور کوئی نہیں. عالم اسے نہیں کہتے کہ وہ اہل دنیا کے پیچھے ہو, عالم اسے کہتے ہیں کہ اہل دنیا اس کے پیچھے, اس لیے کہ اس کی عزت کسی اور سبب سے نہیں فقط اللہ کے دین کے سبب سے. وہ ساری عزتیں ختم ہو سکتی ہیں, اللہ کے دین کی عزت ختم نہیں ہو سکتی. حقیقی عزت کو پہچاننے کی کوشش کرو اور وہ عزت کس کے غنا میں ہے. تو جو لوگ اللہ کے فیضان رحیمیت کا فیض پاتے انہیں استقامت اور استقلال زندگی میں مل جاتا, اور جو اللہ کے فیضان مالکیت کا فیض پاتے انہیں اللہ کی طرف سے نعمتوں سے مالا مال کر دیا جاتا. پھر وہ بندہ ایسا بندہ ہو جاتا ہے جس کی نسبت قرآن مجید میں فرمایا گیا حضرت خضر علیہ السلام کے لیے, فَوَجَدَا عَبْدًا مِّنْ عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِّنْ عِنْدِنَا وَعَلَّمْنَاهُ مِن لَّدُنَّا عِلْمًا. پس ان دونوں نے ہمارے بندوں میں سے ایک خاص بندے کو پائی, وہ بندہ پھر خاص بندہ ہو جاتا جسے ہم نے اپنی طرف سے خاص رحمت عطا کی اور اپنی طرف سے خاص علم عطا کیا. یعنی اس بندے کی ہر شے خاص ہو جاتی. اس لیے کہا گیا عبد دیگر عبد ہو چیزیں دیگر, ماں سراتا انتظار منتظر, بندہ اور شے ہے اور اس کا بندہ اور شے ہے. جو بندہ ہوتا ہے وہ خود سراپا انتظار ہوتا ہے اور جو اس کا بندہ ہو جائے اس کی وہ انتظار کرتا ہے, جو منتظر ہو جاتا ہے وہ منتظر ہو جاتا. اب وہ خالی محب نہیں رہتا محبوب ہو جاتا, اب وہ طالب نہیں رہتا مطلوب ہو جاتا, اب فقط مرید نہیں رہتا مراد بن جاتا. حاضرین محترم, پھر ہم اس مقام کو کیسے پہنچے؟ ہم سجدے بھی کرتے ہیں عبادت بھی کرتے لیکن ہمارے سجدوں کی حالت یہ ہے کہ میں جو سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا, تیرا دل تو ہے سنم آشنا تجھے کیا ملے گا نماز. دوستو سجدے جبینے اللہ کے لیے جھک رہی ہو اور دل سنم کے لیے جھک رہا ہو, غیر کے لیے جھک رہا ہو, مادہ پرستی میں جھک رہا ہو تو تجھے کیا ملے گا نماز. دل کو ساجد بناؤ, دل کو ساجد بناؤ, نیتوں کو ساجد بناؤ, ارادوں کو ساجد بناؤ, من کو ساجد بناؤ, پھر سب کچھ نصیب ہو جائے. حاضرین محترم, یہ تھا بندے کا پنج جہتی تعلق. اللہ سے بندے کا پنج جہتی یعنی پانچ قیمتوں کا تعلق. اب یہی پانچ تعلق جب قائم ہوتے ہیں اللہ پاک سے
تو اللہ رب العزت کے پانچوں اسماء، پانچوں نام جب اپنا فیض جاری کرتے ہیں تو بندے کو روحانی معراج نصیب ہو جاتا ہے. تو بندے کی معراج بھی ان اسماء خمسہ میں. ایک نیا نقطہ عرض کر رہا ہوں، نیا نقطہ، کہ بندے کی معراج انہی اسماء خمسہ، انہی پانچوں ناموں میں ہے. پانچ نام کیا ہیں؟ اللہ کے، پھر دہرائیے، اللہ، رب، رحمان، رحیم اور مالک، یہ اللہ کے پانچ نام. اور بندے کا ظہور کے بھی پانچ مرتبے، بندے کے ظہور کے بھی پانچ مرتبے، انسان کو اللہ نے پانچ مرتبوں میں سے گزارا. وہ پانچ مرتبے کیا ہیں؟ خلق، تربیت، بقا، تکمیل اور نقل روح. ظہور انسان کے بھی پانچ مرتبے اور اسماء الہیہ فیض کے لیے بھی پانچ، جو سورہ فاتحہ میں بیان ہو رہا ہے. سب سے پہلے بندے کا مرتبہ خلق، لفظ اللہ اس کی شان خالقیت کو بیان کرتا، اس کی شان خالقیت کو بھی بیان کرتا کہ وہ ہر شے کو خلق فرمانے والا، ہر شے کو پیدا فرمانے والا. اور بندے کا پہلا مرتبہ خلق، یعنی ایک وہ وقت تھا جب بندہ عدم تھا، بندہ عدم تھا یعنی نیز تھا، کچھ بھی نہ تھا، کچھ بھی نہ تھا، نیز محض تھا، عدم محض تھا. پر اللہ نے اپنے فیض خالقیت سے اسے وجود عطا کیا، کلیتن معلوم. تو اس کا فیضان خالقیت متوجہ ہوا اور بندہ عدم سے وجود میں آ گیا. یہ پہلا مرتبہ پایا بندے نے، یہ مرتبہ خلق ہے. اس جب وہ بندہ وجود میں آ گیا تو پھر ضرورت تھی اسے رفتہ رفتہ پرورش کی، رفتہ رفتہ پالے جانے کی، پرورش پانے کی. تو اللہ کا فیضان ربوبیت متوجہ ہوا، فیضان ربوبیت متوجہ ہوا اور بندہ پرورش پانے لگا، بندہ پلنے لگا، بندہ اپنے کمال کو پہنچنے لگا. یہ فیضان ربوبیت تھا. پھر جب پرورش کا نظام شروع ہو گیا، یہ تھا اللہ اور رب، پھر تیسرا نام تھا رحمان، اور ادھر تیسرا مرتبہ بندے کے ظہور تھا بقا. جب پرورش شروع ہو گئی تو بندے کو بقا مل گئی، دنیا میں بقا مل گئی. بھئی اگر کوئی فوراً مر جائے تو اسے پرورش تو نہیں کہتے نا. پرورش کا تقاضا بقا ہے، پالنے کا تقاضا باقی رکھنا ہے. جب پرورش شروع ہو گئی فیضان ربوبیت سے تو بندہ تیسرے مرتبے میں داخل ہوا اور وہ مرتبہ بقا تھا. بندہ رہنے لگا، اسے بقا مل گئی، اسے جینا بسنا نصیب ہو گیا. پھر بندے کا فیضان اللہ رب العزت کا، پھر فیضان رحیمیت متوجہ ہوا، چوتھا فیضان متوجہ ہوا. تو بندے کی بقا کے بعد اس کی تکمیل کا مرحلہ آتا. جب بقا مل جائے تو پھر ضرورت کمال کی ہوتی. جب اس کا فیضان رحیمیت متوجہ ہوا، چوتھا فیض، تو بقا کے بعد بندے کی تکمیل ہونے لگی. وہ اپنی منزل مقصود تک، اپنے کمال تک پہنچنے لگا. اور جب بندہ اپنی زندگی میں منزل تک پہنچ جاتا ہے، آخری لمحے کو پہنچ جاتا ہے، تو جب بقا کے بعد کمال مل جائے، آخری منزل مل جائے، تو پھر پانچواں مرتبہ نقل روح کا آتا. پھر اس عالم شہادت سے بندہ عالم برزخ میں منتقل ہو جاتا. جب اس کو کمال، اس کا کمال پہنچ جائے، تو برزخ سے پھر عالم آخرت آ جاتا. یعنی ایک عالم جب کمال کو پہنچتا تو بندے کی روح دوسرے عالم میں منتقل ہو جاتی، جب اسے کمال ملتا تو تیسرے عالم میں منتقل ہو جاتی. تو نقل روح، تو جب شان رحیمیت کا فیض مل چکا تو پھر مالکیت آ گئی، یوم جزا. اور یوم جزا بعد کی دنیا،
تو بندہ دارِ فنا سے دارِ بقا کو آخرت کو منتقل ہو گیا یہ لفظ روح. تو دوستو جس طرح اللہ کے پانچ اسماء تھے کسی طرح بندے کے ظہور کے پانچ مرتبے, بندے کے ظہور کے پانچ مرتبے ہیں. اور حاضرین محترم اب سوال یہ ہے ان پانچ اسماء کو اور بندے کے ظہور کے پانچ مرتبوں کو سمجھ لینے کے بعد اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بندے کو معراج کس طرح نصیب ہوتی ہے. میں نے ابھی وضاحت کی پانچ ناموں کی اور بندے کے ظہور کے پانچ مرتبوں کی, مرحلوں کی. اب بنیادی سوال ابھرا کہ ان پانچ مرتبوں میں بندے کا کمال کہاں ہوتا, یعنی معراج کہاں ہوتا. آئیے, اگر انسان اپنی زندگی میں روحانی معراج کو پانا چاہے تو سورہ فاتحہ کا بیان ان پانچ اسماء الہیہ کے تحت بندے کو معراج عطا کرتا. وہ معراج کس طرح عطا کرتا؟ اگر سورہ فاتحہ کے الفاظ اس کی تلاوت اس شان سے کی جائے کہ زبان سے فاتحہ کے الفاظ نکلے اور دل و دماغ ان الفاظ کے معنی اور معرفت کے سمندروں میں غرق ہو, ڈوب جائے, دنیا و مافیا کی خبر نہ رہے اور غرق ہو کر, بے خود ہو کر فاتحہ کے معرفت میں ڈوب کر انسان پڑھے اور ایسے پڑھے کہ اس کے معنی قلب و باطن پر وارد ہو, تو پانچویں مرتبے پر پہنچتے ہوئے انسان کو معراج نصیب ہو جائے. اب کس طرح, وہ عرض کرتا ہوں, طریقہ عرض کرتا ہوں. اب اس طریقے کو اپنانا اور اس سے فائدہ اٹھانا یہ ہر شخص کے نصیب کی بات ہے. جب انسان زبان سے کہے الحمدللہ, ساری تعریفیں اللہ کے لیے, جب زبان سے کہے الحمدللہ تو اس کی توجہ پہلے اللہ کی طرف جائے پھر اپنی طرف جائے, پہلے اللہ کی طرف جائے پھر اپنی طرف جائے. جب اللہ کی طرف جائے تو اسے ساری کائنات کا خالق دیکھے, ایجاد اور خلق و تکوین کائنات کا چشمہ اس کی ذات کو دیکھے, دیکھے کہ ہر شے کا وجود اس کے چشمہ خالقیت سے پھوٹ رہا ہے, اس کے چشمہ خالقیت سے ہر شے پیدا ہو رہی ہے, اسے خالقیت کی شان سے دیکھے. اور جب اسے ایجاد اور خلق و تکوین کائنات کا بمبا و چشمہ دیکھ لو تو پھر ایک توجہ اپنی طرف کرے اور خود کو معدوم پائے, خود کو معدوم پائے, نیک پائے, عدم پائے, یوں سمجھے کہ کچھ نہ تھا اور اس کے ہونے کے مقابلے میں اپنے نہ ہونے کو دیکھے, اس کی شان خالقیت کے مقابلے میں اپنے حال معدومیت کو دیکھے اور اپنے مرتبہ خلق پر توجہ کرے کہ مجھے جو وجود ملا یہ اس کے چشمہ خالقیت کے فیض سے ملا, مجھے وجود ملا تو اس کے چشمہ خالقیت کے فیض سے ملا. تو جب الحمدللہ, سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں, جب اللہ کا لفظ زبان سے ادا ہو تو اس کا چشمہ خالقیت پھوٹتا ہوا نظر آ رہا ہو اور اپنی ہستی کو عدم سے وجود میں آتا دیکھ رہا ہو, یہ اللہ کی شان کا تصور. اس کے بعد جب رب کہے, رب کہے تو اسے تربیت موجودات کا چشمہ دیکھے, رب کہے تو دیکھے کہ وہ کائنات میں جتنے موجودات ان کی پرورش کرنے والا ہے, انہیں پالنے والا ہے, انہیں کمال کر پہنچانے والا ہے, ہر وجود کی تربیت کا فیض اس چشمے سے پھوٹ رہا ہے. جب توجہ رب کے لب کی طرف کرے تو اس کی یہ شان دکھائی دے اور جب اپنی طرف کرے تو دیکھے کہ میری پرورش اس کے فیض تربیت سے ہو رہی ہے, میرا ارتقاء, میری نشو و نما, میرا فروغ, ہر شے اس کے فیض پرورش سے ہو رہی ہے. پھر جب زبان سے کہے الرحمن, اپنی توجہ سے اس کی شان رحمانیت کو دیکھے اور تصور, چشم تصور میں محسوس کرے کہ ہر شے کو بقا
اس کے چشمہ رحمانیت سے مل رہی ہے. اس کے چشمہ رحمانیت کا فیض گویا پانی کی طرح ہر شے کو بقا دے رہا ہے, ہر شے کو بقا زندگی حیات دے رہا ہے. اور پھر اپنی طرف دیکھے تو چشمے تصور میں محسوس کرے کہ میں جو ہوں اس کے فیض بقا دے, اس کے فیض رحمانیت سے. اور جب اس کے بعد کہے الرحیم تو اس کی ذات کو مخلوقات کی تکمیل کا چشمہ دیکھے, مخلوقات کی تکمیل کا چشمہ دیکھے اور اپنے اندر جو کچھ نظر آئے, جو کمال دکھائی دے, جو خوبی دکھائی دے, کسی اپنا نہ سمجھے, فقط اسی کے چشمے کا فیض جائے, اسی کے چشمے کا فیض جائے. دیکھے کہ میں جو بول رہا ہوں مجھے وہ بلا رہا ہے, میں جو دیکھ رہا ہوں مجھے وہ دکھا رہا ہے, میں جو سن رہا ہوں مجھے وہ سنا رہا ہے, میں جو زندہ ہوں مجھے وہ باقی رکھ رہا ہے, میں جو چل رہا ہوں مجھے وہ چلا رہا ہے. الغرض اپنی زندگی کی ہر صفت کو, اس کی بقا کو فقط اس کے چشمہ فیض پر منحصر جانے. اور پانچویں مقام پر جب اسے کہے مالک یوم الدین, اسے مالک کہے تو خود کو اس کی بارگاہ میں حاضر کر, جب کہے کہ وہ روزے جزا کا مالک, اور روزے جزا کے مالک ہونے کا معنی یہ ہے کہ بندہ اس کی بارگاہ میں کھڑا ہو کر جواب دے رہا ہے, اس کی جواب طلبی ہو رہی ہے, بات پرس ہو رہی ہے. جب مالک یوم الدین پر پہنچے تو چشمے تصور سے دیکھے کہ اس کی عدالت لگی ہے اور میں اپنا نامہ اعمال لے کر ایک مجرم کی طرح اس کی بارگاہ میں حاضر ہوں, ایک مجرم کی طرح اس کی بارگاہ میں حاضر ہوں, اور میرے اعمال مجھے بتانے کے قابل نہیں, میں تک رہا ہوں کہ کرم کرنے والا کرم کرے اور میں بخشا دوں. یہ تصور مالکیت. حاضرین محترم, جب ان پانچ اسماء الہیہ کو ان تصورات کے ساتھ پڑھا جائے, اور یہ آنکھیں بند کر کے ممکن ہے, ڈوب کر ممکن ہے, تصور میں غرق ہو کر ممکن ہے, خود کو گم کر کے ممکن ہے, آپ آگے پیچھے جب چاہیں ان اسماء کو پڑھیں, لیکن ڈوب کر پڑھیں, غرق ہو کر پڑھیں, اس تصور میں گم ہو کر پڑھیں. جب یہ تصور گم, ان تصورات میں آپ گم ہو جائیں تو پھر کیا ہوگا؟ جب لفظ اللہ کہیں گے تصور میں گم ہو کر, تو مرتبہ خالق کا پردہ اٹھ جائے گا, مرتبہ خالق کا پردہ اٹھ جائے گا. اور جب مرتبہ خالق کا پردہ اٹھے گا تو آپ کو اللہ کی ذات خالقیت کے روپ میں نظر آئے گا, اس کا صفاتی جلوہ خالقیت کی جان خالقیت کے روپ میں ہوگا. جب آپ کہیں گے رب, اس کا صفاتی جلوہ شان ربوبیت کے روپ میں ہوگا. جب آپ کہیں گے رحمان, اس کا صفاتی جلوہ شان رحمانیت کے روپ میں ہوگا. جب آپ کہیں گے رحیم, تو پھر مرتبہ اسی طرح اللہ کہنے سے مرتبہ خلق کا پردہ اٹھے گا, رب کہنے سے مرتبہ تربیت کا پردہ اٹھے گا, رحمان کہنے سے مرتبہ بقا کا پردہ اٹھے گا, رحیم کہنے سے مرتبہ تقدیر کا پردہ اٹھے گا. جب مالک کہیں گے نقل روح کے مرتبے کا پردہ اٹھے گا, اور جب آخری پردہ اٹھے گا خدا کی بارگاہ ہوگی یا آپ اس میں حاضر ہوگا. جب سب پردے اٹھ جائیں, مرتبہ خلق کا پردہ بھی اٹھ گیا, مرتبہ تربیت کا پردہ بھی اٹھ گیا, مرتبہ بقا کا پردہ بھی اٹھ گیا, مرتبہ تکمیل کا پردہ بھی اٹھ گیا, مرتبہ نقل روح کا پردہ بھی اٹھ گیا, تو جب روح منتقل ہو گئی, پردے چاک ہو گئے, مسافتیں طے ہو گئیں, حجابات مرتفع ہو گئے, تو سامنے خدا کی بارگاہ ہے, اس کے صفاتی جلوے ہیں, اور ہر سو مختلف روپوں میں کل یوم ہو اپنی شان, ہر لمحے جدا شان سے نظر آ رہا ہے, اور بندہ ہے کہ وہ اللہ کی بارگاہ میں کل عدم ہو کر حاضر, کل عدم ہو کر حاضر. تو دوستو, جب ہر سو اللہ کی شان کے جلوے آشکار ہوتے اور وہ مختلف روپوں میں مختلف شانوں میں اپنی صفات کے جلوے آشکار کرتا, اور انسان جدھر دیکھتا ہے مرتبہ خلق سے دیکھتا ہے تو وہ خالق نظر آتا ہے, مرتبہ تربیت میں دیکھتا ہے تو وہ رب نظر آتا ہے, مرتبہ بقا میں دیکھتا ہے وہ رحمان نظر آتا ہے,
مرتبہ تکمیل میں دیکھتا ہے رحیم نظر آتا ہے، نقل روح کے مرتبے سے دیکھتا ہے وہ مالک نظر آتا ہے، وہ جدھر دیکھتا ہے اینما تبلو فثم وجه اللہ، جدھر نگاہ اٹھاؤ گے رب ہی رب نظر آئے گا، پھر انسان جدھر دیکھتا ہے اس کی شان نظر آتی ہے، اور جب بندہ ہر سو اللہ کی شان دیکھتا ہے وہ کسی اور شے کو تکنے کی ضرورت محسوس نہیں کرتا، وہ فقط اسی کو دیکھتا ہے، اسی میں گم رہتا ہے، اسی کی یاد میں غرق رہتا ہے، اسی کو مناتا رہتا ہے، اسی سے بولتا ہے، اسی کی بات سنتا ہے، اور اسی کو تکنے میں مست رہتا ہے۔ دیکھیے حاضرین، نقل روح کے مرتبے سے گزر کر جب سارے پردے اٹھ گئے، اس کے جلوے آشکار ہو گئے، تو مشاہدہ حق کا درجہ آ گیا۔ کیا درجہ آ گیا؟ مشاہدہ حق کا درجہ آ گیا۔ تو جب کوئی نظر نہ آ رہا ہو، یہ نقطہ سمجھنے کے قابل، جب کوئی نظر نہ آ رہا ہو تو اس کا ذکر کیسے کرتے ہیں؟ کہ وہ اس شان کا لائق، کیسے کرتے ہیں؟ وہ کہہ کر کرتے ہیں، کیسے کرتے ہیں؟ بھائی کوئی نظر نہ آ رہا ہو تو نہیں کہتے، عام طور پر کیا تو نہیں کہتے، غائب کا صیغہ استعمال کرتے ہیں، کہتے ہیں اس کی یہ بات، اس کا یہ کہنا ہے، اس کا یہ حال ہے، اس کی یہ شان ہے۔ اور جب پردے اٹھ جائیں اور وہ سامنے ہو تو پھر کیسے کہتے ہیں؟ تیری یہ شان، تیری یہ بات، پھر وہ کی بجائے تو آ جاتا اور اس کے بجائے تیری کی بات ہوتی ہے۔ اب سورہ فاتحہ کو پڑھیے، جب تک پردے اٹھے نہ تھے فقط اسماء کا ذکر تھا، اور پردے پڑے تھے تو کیا ہو رہا تھا؟ الحمدللہ، سب تعریفیں اللہ کے لیے، درمیان میں تو نہ تھا، رب العالمین جو سب جہانوں کا رب ہے تو آیا، تیری کی بات ہوئی نہیں، الرحمن جو نہایت مہربان ہے اس کی بات ہو رہی، الرحیم جو بڑا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے تو کی بات ہوئی، اس کی بات ہو رہی، مالک یوم الدین جو سارے جو یوم جزا کا مالک، تو کی بات ہوئی نہیں، اس کی بات ہو رہی۔ جب پانچوں مرتبوں کے پردے اٹھ گئے اور اللہ کی بارگاہ میں بندہ حاضر ہو گیا، اس کا جلوہ حسن بے نقاب ہو گیا، تو پھر وہ کا بیان ختم ہوا، پھر آیت آئی، جا کا نابود ہم تیری عبادت کرتے ہیں۔ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، ہم تیری عبادت کرتے ہیں، بھائی یا کنت کئی، ہم کچھ سے مدد چاہتے ہیں، جب تک دیکھا نہ تھا وہ کہاں جا رہا تھا، جب سامنے آ گیا تو کہاں جا رہا تھا، جب تک دیکھا نہ تھا، جب تک حسن بے نقاب نہ ہوا تھا، جلوہ حسن آشکار نہ ہوا تھا، اس کی باتیں ہو رہی تھیں، جب حسن سامنے آ گیا پھر تیری باتیں ہو رہی تھیں، ہائے ہائے ہائے، جب حسن سامنے آ گیا پھر تیری باتیں ہو رہی ہیں۔ ارے اب یہ لذت کس کو خبر ہو؟ جو اس کو دیکھے تو اسے خبر ہو کہ اس کی بات کیا ہے۔ جب حسن سامنے آ گیا تو پھر خطاب ہو رہا ہے، پہلے خیبوبت کے سیدھے میں بات، اہل علم جانتے ہیں، وہ علم معانی میں جب پڑھتے ہیں بیان بدی اور کلام، تلخیص المصاع اور شرح مختصر معانی وغیرہ کتابیں پڑھتے ہیں، وہ سیغوں سے بحث کرتے کہ کس طرح غیبوبت سے خطاب کی طرف بدل گیا سیغا، غیب سے حضور کی طرف کس طرح بدل گیا، غیبوبت سے خطاب کی طرح کس طرح بدل گیا، وہ اہل علم کی باتیں ہیں، یہ اہل حال کی باتیں، وہ اہل کال کی باتیں، یہ اہل حال کی باتیں، وہ علمی توجیہ کرتے ہیں، اپنی جگہ حق نہیں، لیکن اہل حال ایک ہی توجیہ کرتے ہیں، جب تک دیکھا نہ تھا صیغہ غیب تھا، جب پردے اٹھ گئے حسن سامنے آ گیا صیغہ خطاب، اور جب حسن سامنے آ گیا یہی معراج ہے۔ یہی حضور کی معراج کیا ہے؟ حضور کی معراج کیا ہے؟ ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا، سارے پردے اٹھا دیے، اتنا قریب کیا کہ دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا یا اس سے بھی کم، اور جب قریب ہو گئے تو وہ ہم کلام ہو گیا، اوہا الی عبدہ ما اوہا، پہلے وہی جبرائیل آتا تھا، اب وہی براہ راست ہونے لگی۔ تو جب پردے اٹھ گئے
تو کعبۃ الحرم کے مقام پر یہ معراج مستفیدی تھا, اور حالت نماز میں جب سب سجدے اٹھ گئے تو بندے کا معراج رہا. غیبوبت کے انداز کو چھوڑ کر جب خطاب اور حضور کا صیغہ آ گیا تو یہ بندے کی معراج ہو گئی. اور یہ اس وقت ممکن ہے جب پردے اٹھ جاتے ہیں, اور یہ پردے مجاہدے کے بغیر نہیں, محنت کے بغیر نہیں. ہم سستے طریقوں کے حامل, ہم سستے طریقوں کے قائل. سارا سال رشوت لی, اور ربیع ثانی میں بڑی گیارہویں شریف کی دیگیں پکا دی, بخشے گئے. یہ آپ نے دین بنا لیا. میں معذرت کے ساتھ, میں خود گیارہویں شریف کرتا ہوں, اور میں حضور غوث پاک کا سگ ہوں, حضور غوث پاک کے در کا ایک ادنا سگ ہوں, اچھے سگوں میں سے بھی نہیں, نہ صرف کتوں میں سے. انکار مقصود نہیں ہے, سمجھا رہا ہوں, جھنجھوڑ رہا ہوں کہ ہم نے دین کا مذاق اڑا لیا. سارا سال رشوتیں دی اور بڑی گیارہویں کی دیکھ بتا دی, بچے نے یہ دین بنا لیا. سارا سال ظلم کیا, میلاد شریف کی دیکھ نکالنی, جلوس نکال دیا, بخشے گئے. ظالمو, میلاد کا معنی یہ نہیں کہ سیرت میں بد ہو جاؤ. میلاد کا معنی یہ ہے کہ صاحب میلاد کا رنگ لے لو, صاحب میلاد کی سیرت کو اپنا لو, اس کردار کو اپنا لو, صبح شام وہ اپناؤ. ارے سارا سال اسی طرح رہو. جب سارا, جب پورا رنگ صاحب میلاد کا ہو جائے تو ہر لمحہ میلاد کا لمحہ, ہر رات میں شب برات ہوتی, ہر لیل لیلۃ القدر ہوتی, یعنی پھر محبوب ملتا ہے, نظر آتا. سمرد کر رہا تھا کہ ہم سستے طریقے تلاش کرتے, رشوت والے طریقے, سفارش والے طریقے, مجاہدہ محنت سے بچنا چاہتے ہیں, لیکن نہیں. اللہ کا طریقہ یہ ہے, الذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو ہمارے اندر مجاہدہ کرتے, ہمارے اندر محنت کرتے, مشقت کرتے ہیں, تکلیفیں اٹھاتے ہیں, ان پر ہم اپنے مشاہدے کا راستہ کھول دیتے ہیں, ان پر مشاہدے کا راستہ اپنے تک ان کی راہیں کھول دیتے ہیں. تو مشاہدہ مجاہدے کے بعد آتا, مشاہدہ مجاہدے کے بعد آتا. عقائد و جہاں جو پیدائش سے پہلے عالم ارواح میں بھی صاحب مجاہدہ, وہ بھی ساری رات جب کھڑے ہوتے قدم مبارک متورم ہو جاتے, روتے. صحابہ عرض کرتے, حضور تو معصوم ہے, حضور اتنی تکلیف کیوں اٹھاتے, اتنا مجاہدہ کیوں کرتے. آقا فرماتے, افلا اکون عبدا شکورا, کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں. یہ مجاہدہ دوستو, مجاہدہ جتنا ہوگا مشاہدہ اتنا عظیم ہوگا, گڑ جتنا ہوگا میٹھا اتنا ہوگا. یہ مشاہدے مجاہدے سے ملتے, لیکن امر واقعہ ہے کہ بندہ جب اس کی بارگاہ میں پہنچتا ہے تو پردے اٹھا دیے جاتے. اب حدیث صحیح بخاری میں, اسے حدیث جبرائیل کہتے ہیں. جبرائیل امین علیہ السلام حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, ایمان کی نسبت سوال کیا, اسلام کی نسبت سوال کیا, پھر تیسرا سوال کیا, مل احسان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضور احسان کیا, کیا پوچھا احسان کیا. ہمارے آقا نے جواب دیا, ال احسان ان تعبد اللہ کانک تراہ فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ, کہ احسان یہ ہے کہ تُو اللہ کی عبادت اس طرح کرے گویا تو اسے دیکھ رہا ہے. اب تصدیق ہو گئی یا نہیں جو ہم نے پہلے عرض کیا, آقا دو جہاں کی زبان اقدس سے تصدیق ہو گئی, حضور کی زبان سے تصدیق ہو گئی, عبادت اس طرح کرے گویا تو اسے دیکھ رہا, یعنی اس کے صفات کی جلووں میں غرق ہو کر عبادت کرے, اس کے حسن مطلق کے مشاہدے میں غرق ہو کر عبادت کرے. پھر فرمایا فَإِن لَمْ تَكُنْ, اس حدیث کے دو معنی, ایک معنی طریقہ محدثین پر ہے, ایک معنی طریقہ صوفیہ پر, طریقہ عرفا پر, یا ایک معنی اہل قال کا ہے, ایک معنی اہل حال کا ہے. اور محدثین نے, امام السلامی نے فتح الباری میں اور کئی کتب میں دونوں معنی بیان کیے گئے. اہل کال کا معنی تو یہ ہے کہ تو عبادت اس طرح کرے جیسے اللہ کو گویا دیکھ رہا ہے, فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ
اگر تو اسے نہ دیکھ سکے تو فإنه یراک، تو کم سے کم اس خیال میں غرق ہو کے وہ تجھے دیکھ رہا ہے. یہ ہے اہل کال کا معنی، محدثین کا معنی. اب اہل حال کا معنی بھی سن لیں. طریقہ عرفا پر، طریقہ عرفا پر اس حدیث کا معنی یہ ہے، فإن لم تکن، وہ ان لم تکن اہل علم توجہ فرمائیں، ان لم تکن تراہو کو اکٹھا نہیں کرتے، بلکہ انہوں نے ال فإن لم تکن کو الگ کر دیا، تراہو کو اس کا صلہ کر دیا، شرط اور صلہ میں بدل دیا اس عبارت. وہ فرماتے ہیں کہ حضور نے فرمایا فإن لم تکن، کہ بندے تو اللہ کی عبادت اس طرح کرے جیسے تو اسے دیکھ رہا ہے، تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ کس طرح دیکھ سکے. تو حضور طریقہ بتا رہے، اگر اسے دیکھنا چاہتا ہے تو طریقہ یہ ہے، فإن لم تکن، بندے پاس اگر تو خود نہ رہے، اگر تو خود نہ رہے، خود کو فنا کر دے، وہ ترا ہو پھر وہ نظر آ جائے. یہ طریقہ عرفا کا معنی، فإن لم تکن، پس اگر تو خود نہ رہے، یعنی اسے دیکھنے میں اور کوئی شے معنی نہیں، تیری انا کا پردہ حائل ہے، تیری خودی کا پردہ حائل ہے، تیرے اپنے ہونے کا پردہ حائل ہے. جب تک تو تھا اسے دیکھتا نہ تھا، جب تو خود نہ رہا پھر وہ دیکھا گیا، تو فنا ہو گیا تو وہ نظر آ گیا. فإن لم تکن، پس اگر تو خود نہ رہے، تو فنا کے دروازے میں گزر جائے، اپنی خودی کو مٹا دے، اپنی انا کو مٹا دے، اپنے ہونے کو مٹا دے، پھر فقط وہی نظر آئے گا. اینما تبدلوا فثم وجه اللہ، پھر جدھر دیکھو گے فقط وہی نظر آئے گا. فإنه یراک، تو فإن لم تکن تراہ، پس اگر تو خود نہ رہے، خود کو مٹا دے، تو پھر تجھے وہی نظر آئے گا. گویا انسان خود مٹ جائے تو پھر وہی نظر آئے گا، وہی رہ جائے. غالب نے کیا خوب کہا کہ نہ تھا کچھ تو خدا تھا، نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا، دبویا مجھ کو ہونے نے، نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا. دبویا مجھ کو ہونے نے، نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا. اہل حال اپنے ہونے کو دبونا کہتے، تو ہو کر مٹ جاؤ، نہ رہو تو پھر وہ نظر آ جائے گا، نظر آ جائے. اقبال اس لیے کہتا ہے، شہود کیسے ہو حاصل اسے زمانے میں، وجود جس کا نہیں جذب خاص سے آزاد. اگر دیکھنا چاہتے ہو تو جذب خاص سے آزاد ہو جاؤ، اپنے تشخص کو، اپنی اہلیت کو، اپنے تعین کو مٹا دو. جب اپنے تعین کا پردہ، اپنی خودی کا پردہ، اپنے تشخص کا پردہ، اپنی آئیڈینٹی کا پردہ، اپنے ہونے کا پردہ چاک ہو جائے گا تو فقط وہی نظر آئے گا. حضرت خواجہ اجمیر یہی فرماتے ہیں، دلا بحل کے رندان بزم عشق درا، کہ جو ریز شراب بقا بہند سرا، اگر بقا طلبی اولت فنا بال، کتا فنا نشوی رحمی بنی بقا. اے دل آ، ذرا ان رندوں کی بزم میں آ جا جو شراب عشق پی کر مست ہو چکے تھے، کہ تجھے بھی شراب بقا کا ایک گھونٹ دے دیا جائے. اگر تو بقا چاہتا، اگر تو بقا چاہتا ہے تو فنا ہو جا، اگر بقا چاہتا ہے تو فنا ہو جا، کہ جب تک فنا کی راہ سے نہ گزرے بقا نصیب نہیں ہو. تو میں فإن لم تکن تراہ، پس جب تک تو ہے وہ نظر نہیں آتا، اور جب تو نہ رہے تو فقط وہی نظر آتا. یہ معنی من عرف نفسہ فقط عرف اللہ عرفہ. تو حاضرین محترم، اس طرح آپ دیکھیے کہ سورہ فاتحہ نے بھی پانچ مرتبوں سے انسان کو گزار کر اپنی حقیقت اس طرح آشکار کی کہ اسے اپنے حقیقت میں نہ ہونے کی خبر ہو جائے. جب اسے حقیقتا پتا چل جائے تو میں تو کچھ نہیں ہوں، کل شیء حالق الا وجهه، ہر شے حالق ہے، فنا ہونے والی ہے، بقا تو فقط اسی کی ذات کو ہے. جب یہ پردہ اٹھ جائے اور حقیقت آشکار ہو جائے تو پھر بندہ معراج کی حالت کو پہنچتا ہے، اس کے حسن مطلق کو دیکھنے رکھتا ہے. اسی لیے قرآن مجید میں ایاک نعبد وایاک نستعین، ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں،
یہ خطاب کی بات ہے. دیکھیے اس خطاب کے ذکر سے پہلی آیت کیا ہے؟ نقل روح کی آیت. مالک یوم الدین, یوم جزا کا مالک وہ ہے. اور یوم جزا کیا ہے؟ دار البقاء. اور یہ دنیا کیا ہے؟ دار الفنا. جب تک دار الفنا تھا اس وقت تک خطاب نہ تھا. جب فنا کے گھر کو چھوڑ کر دار البقاء میں داخل ہوا, دار الجزا میں داخل ہوا, تو پردے اٹھ گئے اور خیبوبت کی بجائے خطاب آ گیا کہ باری تعالیٰ تیری عبادت کرتے ہیں, تجھی سے مدد مانگتے ہیں. تو حاضرین محترم ان تصورات میں گم ہو کر قرآن پڑھا کرو, ان تصورات کے سمندر میں غرق ہو کر اسے یاد کیا کرو. اسے یاد اس طرح کرو کہ زبان سے تلاوت ہو رہی ہو اور دل اللہ کی عنایتوں کا مستحق ٹھہر رہا ہو, زبان خدا سے ہم کلام ہو اور دل حضور ایسی میں سب بسب کھڑا ہو, اور اس طرح لمحہ لمحہ رب کی عنایتیں اتر رہی ہو, اور چشم تصور سے اس کی حسن مطلق کا جلوہ دیکھا جا رہا ہو, اور چشم تصور میں اسے دیکھ کر اسے خطاب کیا جا رہا ہو. اس انداز کے ساتھ جب بندہ عبادت کا, استعانت کا, نعمت کا, ہدایت کا, استقامت کا تعلق قائم کرتا ہے تو بندہ کسی اور حال کا مالک ہو جاتا ہے. اللہ پاک ہمیں اپنے خاص لطف و کرم سے نوازے اور اپنے تمام تر صحتی تعلق کی برکتوں اور سعادتوں سے مالا مال فرمائے. وما علینا الا البلاغ. نور ہی نور ہے مقام ہے, جو کبھی امیر سپاہ ہے تو کبھی مجاہد عام ہے.